अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत मुल्क है और यहाँ हर कोई जाने की ख्वाहिश रखता है। दोस्तों, आज हम सैर करने जा रहे हैं बांग्लादेश की तारीख एक तवील जदोजहद, सकाफती तरक्की और आज़ादी की तारीख से भरपूर है। ये खिता कदीम हिंदुस्तानी तहजीबों का हिस्सा रहा और बाद में मुग़ल सल्तनत के ज़ेर हुकूमत रहा। 1757 में पुलिसी की जंग के बाद बरतानवी राज का आगाज़ हुआ, जो 1947 में बरे सगीर की तकसीम तक जारी रहा। 1947 में बांग्लादेश पाकिस्तान का हिस्सा बना, लेकिन लिसानी, सकाफती और इक्तिसादी नाइंसाफियों की वजह से मशरिक पाकिस्तान में अदम इत्मीनान बढ़ने लगा। 1952 में बंगाली ज़बान के हक़ में तहरीक चलाई गई, जिसने बाद में एक वसी तर आज़ादी की जदोजहद की शक्ल इख्तियार की। 1971 में शेख मुजीबुर रहमान की क़यादत में बांग्लादेश की आज़ादी की तारीख ज़ोर पकड़ गई। 25 मार्च 1971 को पाकिस्तानी फ़ौज ने ऑपरेशन सर्च लाइट के तहत सख्त कार्रवाई की, जिसके नतीजे में एक खूनी जंग छिड़ गई। इस जंग के दौरान लाखों लोग जान से गए और लाखों को हिजरत करना पड़ी। 16 दिसंबर 1971 को भारत की हमायत से बांग्लादेश ने पाकिस्तान से आज़ादी हासिल की और एक खुद मुख्तियार मुल्क बन गया। तब से बांग्लादेश ने इक्तिसादी और समाजी तरक्की में नुमाया पेश रफ्त की है और आज ये एक उभरती हुई माशियत के तौर पर पहचाना जाता है। और दोस्तों, अगर हम बांग्लादेश की आबादी की बात करें तो बांग्लादेश दुनिया के गुंजान आबाद ममालिक में से एक है, जिसकी आबादी तकरीबन 170 मिलियन से ज़ायद है। ये जनूबी एशिया का एक छोटा मगर आबादी के लिहाज से बड़ा मुल्क है। दारुल हुकूमत ढाका सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर है, जहाँ लाखों लोग रोज़गार, तालीम और बेहतर ज़िंदगी की तलाश में आते हैं। बांग्लादेश की आबादी ज़्यादातर बंगाली कौम पर मुश्तमिल है, जबकि छोटे पैमाने पर दीगर नस्ली गिरवा भी यहाँ आबाद हैं, जैसे कि चकमा, मरमा और संथाल। इस्लाम यहाँ का सबसे बड़ा मज़हब है, जबकि हिंदू, बुद्ध मत और ईसाईयत के पैरोकार भी मौजूद हैं। आबादी में तेज़ी से इजाफे के बावजूद हुकूमत मुख्तलिफ मजहबों मंसूबों के ज़रिए तालीम, सेहत और ख़ानदानी मनसूबा बंदी के शोबे में बेहतरी लाने की कोशिश कर रही है। शहरी इलाकों में रोज़गार के मौके बढ़ने और माशियत की तरक्की के साथ मुल्क में ज़िंदगी के मियार में बेहतरी आ रही है। और दोस्तों, बांग्लादेश के लोगों का तर्ज ज़िंदगी। बांग्लादेश के लोग एक सादा मगर मुतहर्रिक तर्ज ज़िंदगी गुजारने के आदी हैं, जो उनकी सकाफत, रिवायत और माशियत से जुड़ा हुआ है। ज़्यादातर आबादी ज़राअत, मवेशी पालने, माहीगीरी और कपड़ा साजी जैसे पेशों से वाबस्ता है, जबकि शहरी इलाकों में तिजारत, सनत और टेक्नोलॉजी का रुझान बढ़ रहा है। देही इलाकों में लोग ज़्यादातर रिवायती घरों में रहते हैं, जो मिट्टी, बांस और टीन की चादरों से बने होते हैं। यहाँ ज़िंदगी का दारोमदार कुदरती वसाइल पर होता है और लोग सादा खुराक जैसे चावल, दाल और मछली को तरजीह देते हैं। दूसरी तरफ शहरी इलाकों में जदीद सहूलियात का इस्तेमाल बढ़ रहा है, जहाँ लोग बुलंद इमारतों में रहते हैं, फास्ट फूड कल्चर अपनाते हैं और टेक्नोलॉजी का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। बांग्लादेशी अवाम मेहमान नवाज, सकाफती तौर पर मजबूत और मेल जोल पसंद करते हैं। शादी ब्याह और मजहबी त्यौहार जैसे ईद, दारगाह पूजा और नौबानो उनकी समाजी ज़िंदगी का अहम हिस्सा है। जदीद तरक्की के बावजूद लोग अपनी रिवायती इक़्तिदार और सकाफत को बरकरार रखने की कोशिश करते हैं, जो उनके तर्ज ज़िंदगी की एक ख़ास पहचान है। अब अगर दोस्तों बात करें बांग्लादेश के खूबसूरत मकामात कौन से हैं। बांग्लादेश कुदरती हुस्न, तरीकी वारसे और दिलकश मकामात से माला माल है। यहाँ सरसब्ज़ वादियाँ, दरिया, साहिल, कदीम मसाजिद और कुदरती झीलें सियाहों को अपनी तरफ मुतवज्जा करती हैं। कोकस बाजार दुनिया का सबसे तवील गैर मनक़ता रेतीला साहिल है, जो बांग्लादेश के सबसे मशहूर सियाहती मकामात में शुमार होता है। सुंदरबन, जो दुनिया का सबसे बड़ा मैंग्रोव जंगल है, यहाँ के रॉयल बंगाल टाइगर और दीगर जंगली हयात की वजह से मशहूर है।
سن مرٹن جزیرہ اپنی نیلی سمندری لہروں اور مرجان کی چٹانوں کے باعث ایک جنت نظیر مقام ہے۔ تاریخی مقامات میں بگرا کا مہا سٹان گڑھ جو بنگلہ دیش کا قدیم ترین آثار قدیمہ کا مقام ہے اور سونار گاؤں جو قدیم بنگالی تہذیب کی جھلک پیش کرتا ہے شامل ہے شاہ جلال مزار اور بیت المکرم مسجد مذہبی و ثقافتی اعتبار سے اہم مقامات ہیں۔ اب دوستوں اگر بات کریں ہم بنگلہ دیش میں تعلیم کی، بنگلہ دیش میں تعلیم کو ترقی کی بنیاد سمجھا جاتا ہے اور حکومت تعلیم کے فروغ کے لیے مختلف اصلاحات کر رہی ہے۔ یہاں تعلیم کا نظام 3 بنیادی درجوں پر مشتمل ہے: ابتدائی، پرائمری، ثانوی سیکنڈری اور اعلیٰ تعلیم ہائر ایجوکیشن۔ پرائمری تعلیم کو مفت اور لازمی قرار دیا گیا ہے، جبکہ حکومت لڑکیوں کی تعلیم کے فروغ کے لیے خصوصی اقدامات کر رہی ہے۔ ملک میں کئی معروف جامعات اور تعلیمی ادارے موجود ہیں جیسے کہ ڈھاکہ یونیورسٹی، بنگلہ دیش یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی یونیورسٹی اور راجشاہی یونیورسٹی۔ ان اداروں سے ہر سال ہزاروں طلباء فارغ التحصیل ہو کر ملکی اور بین الاقوامی سطح پر خدمات انجام دیتے ہیں۔ تاہم تعلیمی شعبے کو اب بھی کچھ چیلنجز کا سامنا ہے جیسے کہ معیار تعلیم میں بہتری، جدید سہولیات کی کمی اور شہری و دیہی تعلیمی نظام میں فرق۔ حکومت اور نجی ادارے مل کر ان مسائل کے حل کے لیے کام کر رہے ہیں تاکہ بنگلہ دیش ایک تعلیم یافتہ اور ترقی یافتہ قوم بن سکے۔ اگر یہاں پر روزگاری کی بات کریں تو بنگلہ دیش کی معیشت تیزی سے ترقی کر رہی ہے اور اس کے ساتھ ہی روزگار کے موقع میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ یہاں کی معیشت کا زیادہ تر انحصار ٹیکسٹائل اور گارمنٹ انڈسٹری پر ہے جو لاکھوں لوگوں کو روزگار فراہم کرتی ہے۔ اس کے علاوہ زراعت، ماہی گیری، آئی ٹی، فری لانسنگ، بینکنگ، تعلیم اور صحت کے شعبے میں بھی ملازمت کے وسیع موقع موجود ہیں۔ حکومت اور نجی کمپنیاں ڈیجیٹل بنگلہ دیش کے منصوبے کے تحت آئی ٹی اور سٹارٹ اپ انڈسٹری کو فروغ دے رہی ہے جس سے نوجوانوں کو فری لانسنگ اور آن لائن کاروبار کے موقع بھی مل رہے ہیں۔ بیرون ملک ملازمت کے لیے بھی لاکھوں بنگلہ دیشی افراد خلیجی ممالک، یورپ اور امریکہ میں کام کر رہے ہیں جو ملک کے لیے قیمتی زر مبادلہ بھیجتے ہیں۔ تاہم بے روزگار اور کم اجارت جیسے مسائل اب بھی موجود ہیں جن کے حل کے لیے حکومت مختلف منصوبے متعارف کر رہی ہے۔ دوستوں بنگلہ دیش میں دیہی اور شہری زندگی ایک دوسرے سے مختلف مگر یکساں طور پر اہم ہے۔ ملک کی زیادہ تر آبادی دیہات میں رہتی ہے جہاں زندگی سادہ اور قدرتی حسن سے بھرپور ہوتی ہے۔ دیہی علاقوں میں لوگ زیادہ تر زراعت، مویشی پالنے اور ماہی گیری سے وابستہ ہیں۔ یہاں کے گھر عام طور پر بانس، مٹی اور ٹین کی چادروں سے بنے ہوتے ہیں اور لوگ روایتی طرز زندگی اپناتے ہیں۔ اور دوستوں دیہی اور شہری زندگی کے فرق کے باوجود دونوں ایک دوسرے پر انحصار کرتے ہیں۔ دیہی علاقوں سے شہروں کو غذائی اجناس اور خام مال فراہم کیا جاتا ہے جبکہ شہری ترقی دیہات میں معاشی اور تعلیمی موقع پیدا کرتی ہے۔ بنگلہ دیش حکومت دیہی ترقی پر توجہ دے رہی ہے تاکہ تمام علاقوں میں یکساں سہولتیں فراہم کی جا سکیں۔ اور دوستوں بنگلہ دیش میں سیاحت، بنگلہ دیش قدرتی حسن، تاریخی مقامات اور ثقافتی ورثے کی وجہ سے سیاحوں کے لیے ایک دلچسپ ملک ہے۔ یہاں کے سرسبز جنگلات، لمبے ساحل، دریائی مناظر اور قدیم تاریخی مقامات ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہے اور یہاں پر کئی لاکھوں کی تعداد میں ٹورسٹ آیا کرتے ہیں۔ اور حکومت سیاحت کے فروغ کے لیے ہوٹل، سفری سہولتیں اور انفراسٹرکچر کو بہتر بنا رہی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ سیاح اس خوبصورت ملک کا رخ کریں۔ اب دوستوں اگر بات کریں بنگلہ دیش کے لوگوں کا رویہ، بنگلہ دیش کے لوگ عمومی طور پر مہمان نواز، نرم مزاج اور دوستانہ ہوتے ہیں۔ وہ اپنی ثقافتی اور روایتی اقدار کا احترام کرتے ہیں اور دوسروں کے ساتھ عزت و وقار سے پیش آتے ہیں۔ مقامی لوگ سیاحوں اور مہمانوں کو کھلے دل سے خوش آمدید کہتے ہیں اور ان کی مدد کرنے میں فخر محسوس کرتے ہیں۔ دیہی علاقوں کے لوگ زیادہ سادہ، ایماندار اور آپس میں جڑے ہوتے ہیں جبکہ شہری علاقوں میں مصروف طرز زندگی کی وجہ سے لوگ زیادہ عملی اور تیز رفتار ہو گئے ہیں۔ تاہم خاندان اور سماجی تعلقات اب بھی ان کی زندگی کا ایک اہم حصہ ہیں۔ بنگلہ دیشی عوام مشکلات کے باوجود صبر و تحمل اور محنت سے کام لینے کے عادی ہیں۔
تو امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔